أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلم إذا عاد أخاه المسلم لم يزل في خرفة الجنة حتى يرجع. محترم حضرات، آج سے انشاءاللہ درس حدیث میں آپ حضرات کے سامنے کتاب الجنائز کے مسائل بیان کیے جائیں گے. جنائز یہ جنازہ کی جمع ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے چھپانا، کیونکہ میت کو لے جا کر مٹی کے اندر چھپا دیتے ہیں، اس لیے ایسا کہتے ہیں. اور کتاب الجنائز میں جو آج کا عنوان ہے، وہ عنوان ہے مریض کی عیادت کرنے کا اسلامی طریقہ. مریض کے اندر مسلم مریض بھی ہیں اور غیر مسلم مریض بھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں مسلمان مریض کی عیادت کرتے تھے، وہیں غیر مسلم مریض کی بھی عیادت کرتے تھے. صحیح مسلم کتاب البر والصلہ کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک یہودی بچے کی عیادت کے لیے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کلمے کی تلقین بھی کی اور آخری وقت میں اس نے کلمہ بھی پڑھا، ہے نا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں مسلم مریض کی عیادت کے لیے جاتے تھے، وہاں غیر مسلم مریض کی بھی عیادت کے لیے جاتے تھے. لیکن اسپیشل آج میں مسلم مریض کے تعلق سے گفتگو کروں گا. دیکھیے، کسی مریض کی عیادت کرنا، بیمار کی مزاج پرسی کرنا، خر خیریت معلوم کرنے کے لیے جانا، یہ بڑے اجر و ثواب کا کام ہے اور یہ مسلمان کے حقوق میں سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا، جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، کہ مسلمان کے مسلمان پر پانچ حق ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر پانچ حقوق ہیں. نمبر ایک، سلام کا جواب دینا. نمبر دو، مریض کی عیادت کرنا. نمبر تین، جنازے میں شرکت کرنا. نمبر چار، دعوت قبول کرنا. اور نمبر چھ، چھینک آئے تو اسے رحمک اللہ کہنا. اگر وہ الحمدللہ کہہ رہا ہے تو پلٹ کر کے رحمک اللہ کہنا. ایک دوسری حدیث کے اندر ایک چیز کا اضافہ ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، ایک چیز کا اضافہ اس میں جو ہے پانچ ہے، پانچ حق، اور ایک حدیث کے اندر چھ حق ہے. اس میں چھٹویں چیز کیا بیان کی گئی ہے کہ جب آپ کا بھائی آپ سے خیر خواہی طلب کرے، کوئی اچھا مشورہ مانگے، کوئی اچھی بات پوچھے، تو آپ اس کی بات کا جواب دیں، اس کو اچھا مشورہ دیں، اس کے ساتھ خیر خواہی کریں. یہ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر حقوق ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود مزاج پرسی کرتے تھے اور ہمارے اسلاف صحابہ کرام بھی مزاج پرسی ایک دوسرے کی کرتے تھے. یہاں تک کہ حدیث کے اندر یہ بات ملتی ہے جو ابو داؤد کتاب الجنائز کی حدیث ہے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ، بڑے مشہور صحابی ہیں، سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ، جب یہ ایک جنگ کے اندر، غزوہ احزاب اس جنگ کا نام تھا، اس جنگ کے اندر جب یہ زخمی ہو گئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا خیمہ جو ہے مسجد کے اندر لگا دیا، مسجد کے اندر ان کا خیمہ لگوا دیا تاکہ آسانی سے مجاز کرسی ان کی کر سکیں، خیر خیریت معلوم کر سکیں، ہے نا. مسجد کے اندر آصف وسلم کا خیمہ لگوایا جبکہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہو گئے. اسی طریقے سے مزاج کرسی کی بڑی فضیلت بھی ہے، مزاج کرسی کی بڑی فضیلت ہے. صحیح مسلم کتاب البر والصلہ کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ایک مسلمان اپنے مسلمان بھائی کی عیادت کرتا ہے، مزاج کرسی کرتا ہے، اس کی خیر خیریت معلوم کرتا ہے، تو واپسی تک جنت کے باغیچے میں رہتا ہے. واپسی تک، جب وہ ریٹرن جب تک نہیں آتا تب تک کیا نام ہے، وہ جنت کے باغیچے میں رہتا ہے، ہے نا. اب میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ مزاج کرسی کرنے کا اسلامی طریقہ کیا ہے نا. مزاج کرسی کرنے کا اسلامی طریقہ کیا ہے، یہ جاننا بہت ضروری ہے. سب سے پہلی چیز، مزاج کرسی کے لیے آپ جائیں گے تو آپ جو ہے، جو آدمی بیمار ہے اس کو دعا دیجیے، دعا، ہے نا. سب سے اہم چیز ہے کیا کرنا، اس کو دعا دینا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی کرتے تھے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مزاج کرسی کے لیے جاتے، خصوصی طور سے ذکر کیا گیا ہے سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے واسطے دعا کرتے ہیں، اے اللہ سعد کو شفا عطا فرما اور اس کے لیے اس کی ہجرت کو پورا کر دے، تو آپ اس کے لیے مریض کے لیے آپ شفا کی دعا کریں، ہے نا؟ ایک دوسری حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو ابو داؤد کتاب الجنائز کی حدیث ہے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جاتے نا تو دعا پڑھتے، کیا دعا پڑھتے؟ اللهم اشف عبدك ينكع لك عدوا او يمشي لك جنازه، اے اللہ اپنے بندے کو شفا عطا فرما، یہ تیری راہ میں کسی دشمن کو زخمی کرے گا یعنی جہاد کرے گا تیرے راستے میں، یا پھر تیری رضا کے خاطر کسی کے جنازے میں شریک ہوگا، تو اے اللہ تعالیٰ یہ بھلائی کا کام کرے گا، اس کو شفا دے دے اپنے بندے کو، تو آنسوں سے دعا دیتے۔ تو ہم لوگ بھی جب جائیں نا تو شفا والی جو آیات ہیں دعا وغیرہ پڑھ کر دم کریں مریض پر، ہے نا؟ خالی جائیں چلے آئے نہیں خیر خیریت معلوم کر کے، بلکہ جائیں تو سب سے پہلے اس کے واسطے دعا کریں، اور خود بھی اس سے کہیں کہ میرے واسطے بھی دعا کرو، ہے نا؟ میرے واسطے بھی دعا کرو، اس طرح اس سے بھی کہیے اور خود اس کے لیے بھی دعا کیجیے۔ دوسری چیز، اس کے پاس جب جائیں نا تو بیٹھیں، ہے نا؟ بیٹھیں، بیٹھیں اس کے پاس، کیونکہ اب مریض کے پاس بہت سارے لوگ کیا جاتے ہیں نا، یوں جاتے چلے آتے، ان کے گھر کو چلے گئے سمجھ لو بس، کیسے ہیں دوسروں سے پوچھ لیتے، ہے نا؟ کیسے ہیں ختم، چلے آتے۔ اس کے پاس جائیں تو بیٹھیں، ہے نا؟ اس کے پاس بیٹھیں، اور زیادہ دیر نہ بیٹھیں کہ بہت زیادہ دیر بیٹھیں، لیکن بیٹھیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا، جو سنن ترمذی کی ہے، ابو داؤد کے اندر بھی حدیث موجود ہے، کہ جب کوئی مسلمان عیادت کی غرض سے اپنے مسلمان بھائی کے پاس بیٹھتا ہے، تو اگر وہ صبح کو عیادت کرتا ہے تو شام تک 70,000 فرشتے اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں، اور اگر شام کو عیادت کرتا ہے تو صبح تک 70,000 فرشتے اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں، ہے نا؟ تو اس کے پاس بیٹھیں۔ اور ایک چیز اور بھی، تیسری چیز، اس کے پاس جب بیٹھیں نا تو اچھی اچھی باتیں کریں، اس کے پاس جب بیٹھیں تو اچھی اچھی باتیں کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا، جو صحیح مسلم کی ہے، کہ جب تم مریض کے پاس، ہے نا، یا مرنے کے قریب جو آدمی ہے اس کے پاس، مریض ہے، اس کے پاس بیٹھے نا تو اچھی بات کو، اچھی اچھی باتیں کرو، ہے نا؟ کیونکہ فرشتے جو ہوتے ہیں وہ تمہاری بات پر آمین کہتے ہیں، وہاں جب بیٹھو تو اچھی بات کرو، کیونکہ فرشتے جو ہے آمین کہتے ہیں۔ صبر کی تلقین کرو کہ بھائی آپ کو جو بیماری لگی ہے آپ پر صبر کیجئے، انشاءاللہ آپ کو بہترین اجر ملے گا، اور کوئی بڑی بیماری نہیں ہے، انشاءاللہ شفا یاب ہو جائیں گے، ہے نا؟ اس قسم کی باتیں کیجئے۔ اب ہمارے پاس کیا ہے کہ ایسی باتیں کرتے ہیں لوگ جا کر کے، ارے ایسا ہو گیا آپ کو، ہمارے محلے میں بھی ایسی ہوا تھا، دو دن کے اندر چلے گئے، ہے نا؟ ادھر سے کوئی بولتا، ارے یہ بیماری بہت ڈینجر ہے، بہت ڈینجر، بچنا بہت مشکل ہوتا ہے، بہت خطرناک بیماری آپ کو لگی۔ اب بیچارہ جس کو تھوڑی امید تھی نا کہ میں ٹھیک ہو جاؤں گا، اب اس کی امید پوری ختم ہو جائے گی، ہاں ایسا سچی میں، تو وہ اور ڈر جاتا ہے نا۔ تو اس کے پاس اچھی باتیں کرنی چاہیے، اس کے پاس ایسے ہی نا امیدی کی باتیں اور غلط قسم کی باتیں جو ہے اس کے پاس نہیں بیٹھنی چاہیے۔ اور ہو سکتا ہے ایک چیز اور بھی، اگر کوشش کیجئے، ہو سکتا ہے کہ اس کے واسطے کچھ لے کر کے بھی جائیے، اس کی صحت کے اعتبار سے کچھ لے کر کے بھی جائیے۔ عام طور سے کیا ہوتا ہے کہ اس پر بھی لوگ کیا نام ہے، ایک تو بہت کم ہی لوگ ایسا کرتے، دوسری چیز بہت سارے لوگ نخرے بہت دکھاتے، مریض کی عیادت میں بھی نخرے، کیسا؟ اگر ہاسپٹل میں گئے نا، مریض کی عیادت کر لی، اس کے بعد گھر آ کر بولتے، ارے ہاسپٹل کے نیچے ہی جوس سینٹر تھا، ایک گلاس جوس تو منگا سکتے تھے، ان کے بچے موجود تھے، ایک گلاس جوس تک نہیں پوچھے، ہے نا؟ گھر پر اگر عیادت کے لیے آئے، اب گھر پر بیمار ہے کوئی آدمی، لوگ پریشان رہتے ہیں، چائے وغیرہ نہیں پوچھے، پوچھ لیتے ٹھیک اچھی بات، نہیں پوچھے، ہے نا بھائی، ماحول ہی گھر کا تھوڑا الگ ہے، نہیں پوچھے چائے کب، ایک کپ چائے تو نہیں پوچھے، ان کے گھر کی بہو ہے، ابا منہ بنا کر بیٹھی ہوئی تھی، ایک کپ چائے نہیں پوچھے۔ مریض کی عیادت کے لیے آئے، کوئی ولیمے میں تھوڑی آئے ہوئے کہ آپ کو مٹھائی سویٹ ہر چیز پوچھی جائے، ہے نا؟ مریض کی عیادت کرنے کے لیے، تو ان تمام چیزوں کا خیال کرنا چاہیے۔ تو یہ چند باتیں تھیں مریض کی عیادت کے تعلق سے جو میں نے آپ ذرات کے سامنے ذکر کی ہیں، اللہ تعالیٰ کہیں اس میں زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔